Hazur Tajul Ulema, Syed Muhammad Noorani Ashraf Al Jilani, eldest son of Hazur Ghazi Millat, Syed Muhammad Hashmi Mia Ashraf Al Jilani, who is the youngest son of Muhaddis Azam Hind, Rahmatullahi Ta'ala Alayh. Muhaddis Azam Hind, Rahmatullahi Ta'ala Alayh, was the most learned personality of their time, without a doubt. Hazur Tajul Ulema was born on January 27, 1976, in the town of Tanda, which is 14 kilometers from Kichocha Sharif. Hazrat is a Jilani Sayyid, the 28th descendant of Hazur Ghaus-e-Azam radiallahu ta'ala an, 41st descendant of Hazrat Fatima Zahra radiallahu ta'ala anha. At the age of 4 years, 4 months, 4 days, Hazrat started reciting the Holy Quran by the teaching of their noble mother and started his secular studies in Kichocha Sharif. After passing the 8th grade, he left his secular studies when his noble father, Hazur Ghazi Millat, enrolled him into Tanvirul Islam at the age of 11. At the age of 14, Hazrat finished hifz of the Holy Quran along with tajweed and qirat of 7 different methods, and was shortly after that admitted to Darul Uloom Ahl Sunnah Jabalpur for Islamic studies to be an alim and a fadil. During that period, Hazrat led prayers of Taraweeh in Kichocha Sharif, leading the shayukh of the Khanqa Kichocha Sharif, including their Pir or Murshid, Hazur Sarkari Kalan, Rahmatullahi Ta'ala Alayh. Hazrat was given Khilafah by their Murshid, Hazrat Sarkari Kalan, Rahmatullahi Alayh, on the blessed day of the 20th of Ramadan, which is the day of the Shahadat of Hazrat Mawlai Kainat, Radiallahu Ta'ala An. Hazur graduated from Darul Uloom Ahl Sunnah Jabalpur as an alim and a fadil in 1998 and made their way to the blessed land of Baghdad Sharif on the orders of their father to further study the Islamic law and jurisprudence. In 2000, completed half their deen by having their nikah done while still studying in Baghdad Sharif. Hazrat has 4 children, mashallah, 3 boys, 1 daughter. Their eldest son is studying in Darul Uloom, Pretoria, South Africa, and is in his 3rd year of the Alim course. 2003, Hazrat left Baghdad when the circumstances became bad and started delivering lectures all over the world. UK, South Africa, Dubai, Pakistan, Bangladesh, and all over India. Hazrat since has traveled to 25 different countries spreading the deen of Islam. And alhamdulillah, first time in Canada. Hazrat is the founder of Ashrafi Chishti Foundation, which aims to educate, awaken, and enlighten mankind globally through their work of the deen and social activities. Hazrat has a large following all over the world and mainly attract the youth by the grace of Allah, and has successfully accomplished this on a grand and global stage, leading the youth onto the right path. Ab main darkhast karunga Qari Shamim sahab ko, bhai Amir Qadri sahab ko aur Mohsin Patel sahab ko ke wo Hazrat ka istiqbal kare. Nara-e takbir, nara-e risalat, ulama-e ahle sunnat. Nare takbir, nare risalat, nare risalat.
سید نورانی میاں صاحب قبلہ، سنی کانفرنس، نعرے تکبیر، نعرے رسالت۔ الفاتحة إلى حضرة روح النبي الكريم عليه أحلى التحيات وأجمل التسليم. لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة غوث اعظم بمن بے سر و ساما مدد قبلے دین مدد کعبے ایما مدد معین الدین حسن عالم پناہ بسوئے ماں غریبہ یک نگاہ سرورا شاہ کریمہ دستگیرہ اشرفہ حرمت روح پیمبر یک نظر کن سوئے ماں ہم پہ احمد کا ہو سایہ ہم پہ اشرف کا کرم سیدی مختار اشرف باصفا کے واسطے اور تا ابد سید رہے آباد تیرا یہ چمن حضرت مدنی میاں پیر ہدا کے واسطے۔ قال اللہ تعالی فی شأن حبیبہ الکریم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی وسلم وزد وبارک علی سیدنا الحبیب المصطفی صلی اللہ علیہ وسلم و آلہ و صحبہ و ازواجہ و عطرتہ اجمعین سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ الحمد للہ الحمد للہ حق حمدی والصلاة والسلام علی من لا نبی من بعدی سیدنا و مولانا و مأوانا و ملجأنا و ذخرنا و فخرنا و نبینا و رسولنا وحبيبنا ومحبوبنا وقائدنا وقدوتنا وكريمنا ورحيمنا وشفيعنا يوم العرض على الله محمد المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وعترته أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين۔ الحمدللہ اللہ پاک کا بڑا کرم اور اس کا احسان ہے کہ اس نے سرزمین کناڈا میں بھی ہمیں یہ ہمت و حوصلہ اور یہ توفیق عطا فرمائی کہ ہم اس کا اور اس کے محبوب کا ذکر کرنے محفل کو سجانے بیٹھے ہیں۔ اس انتہائی پربہار ذی وقار سنی کانفرنس جسے انتہائی ذمہ داری کے ساتھ صوفی کونسل آف ٹورنٹو نے اور اس کے ذمہ داروں نے عہدے داروں نے
اور بالخصوص عزیز القدر میرے میزبان مکرم جناب محمد عامر قادری، عمر قادری اور ان کے روح روا، ان کے مرشد خاص اور اس جلسے کے سرپرست و صدر حضرت پیر طریقت جناب احسان الہی قادری صاحب، میں ان کا مرحوم اور انتہائی مشکور بھی ہوں جنہوں نے پہلی بار اپنی محبت بھری دعوت سے مجھے نوازا اور یہ فقیر لبیک کہتا ہوا حاضر ہوا۔ ساتھ ہی ساتھ میں ان علماء کا بھی شکر گزار ہوں، اتنی دیر سے وہ یہاں بیٹھے رہے، خاص کر میرے برادر طریقت محب گرامی پیر طریقت حضرت علامہ سید مختار شاہ صاحب نعیمی اشرفی، پیر طریقت گلے گلزار چشتیت حضرت صوفی برکت اللہ صاحب اور ان کے جملہ برادران اور جتنے بھی سادات کرام ہیں، میرے سامنے بیٹھی سنی عوام ہے اور اوپر محبت سے ہمیں سننے والی خواتین اسلام ہیں، سب کی بارگاہ میں انتہائی ادب کے ساتھ میں سلامی عقیدت پیش کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ارادے تو بنتے ہیں لیکن آنا تبھی ہوتا ہے جب بلانے والے کا ارادہ مضبوط ہوتا ہے۔ 2007 میں میں، کیونکہ میرے بڑے والد گرامی حضور قبلہ عالم امام حمام حضور شیخ الاسلام علامہ مدنی میاں حفظہ اللہ اچانک بیمار ہو گئے اور مجھے حکم ہوا کہ تمہیں کناڈا جانا ہے، تو برطانیہ سے میں نے کوشش کی، وہاں سے ویزے کی گنجائش نہیں ہوئی تو بھی انڈیا گیا اور وہاں ہمارے برادر طریقت جناب ذاکر اشرفی نے اس وقت کاغذ بھیجا اور ہم دونوں، میں اور میرے والد گرامی حضور غازی ملت دونوں کو آنا تھا، لیکن اس موقع پہ میری والدہ بیمار پڑ گئی، میں نہیں آ سکا۔ لیکن آنا تو تبھی تھا جب بلانے والے ایسے ہوں۔ انہوں نے، جب سے میں آیا ہوں انہوں نے بہت کچھ دیا مجھے، اپنی محبتیں دیا، یہ عمر قادری ہیں، عامر قادری ہیں، ان کے گھر والے ہیں، اپنا خلوص، اپنا احترام دکھایا، بہت کچھ نوازا، میں کیا دے سکتا ہوں، بس ایک سید کی دعا ہے جو اپنے دھڑکتے ہوئے دل پہ ہاتھ رکھ کے وہ دے رہا ہے جو اسے ابن من جدی ہی وراثت میں ملی ہے، اور یہ دعا ہے کہ مولا کریم ان نوجوانوں کا حوصلہ دیر تا دیر قائم رکھے اور اہل سنت والجماعت کا بول بالا یہاں بنا رہے، اور بالخصوص یہ نوجوان جنہوں نے صوفی کونسل آف ٹورنٹو کے جو ذمہ دار ہیں، ہمارے محسن اشرفی، حافظ یحییٰ اشرفی، جناب بلال اشرفی اور دیگر پوری ٹیم، مولا کریم سب کے علم میں، عمل میں، صحت میں، رزق میں برکت عطا فرمائے، ہمارے مولانا شمیم صاحب بھی۔ اب آئیے، میں جانتا ہوں کہ ایک طبقہ ایسا بھی ہے مجمع میں جو میری بات سے پہلے مجھ سے کچھ نعت بھی سننا چاہتا ہے، لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ دامن وقت میں گنجائش بہت کم ہے اور پہلی بار آیا ہوں تو میں یہ نہیں جانتا کہ آپ سنتے کس طرح ہیں اور سن کے سمجھتے کس طرح ہیں اور سمجھ کے ان لوگوں کو سمجھاتے کس طرح ہیں۔ اس لیے حسب فرمائش شاہ صاحب، میں کیونکہ عمر نے کہا ہے کہ حضرت یہ پڑھ دیجئے گا، حالانکہ گھڑی اجازت نہیں دے رہی ہے مگر یہ سہانی گھڑی کہہ رہی ہے پڑھ دو، تو مطلب نظر کر رہا ہوں، یہ میرا لکھا ہوا کلام ہے، کہیں سنا ہوگا انہوں نے، اسی کی فرمائش ہے، پڑھتا ہوں میں۔ اس سے پہلے کہ میں سناؤں گنگناؤں، آئیے پوری وفاداری، مکمل ذمہ داری اور مکمل ایمانداری کے ساتھ درود پاک کا ہدیہ پیش کر لیں اور پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا جد الحسن والحسین وعلی سیدنا جد الحسن والحسین صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ مطلب نظر کر رہا ہوں، توجہ چاہوں گا۔ وہ تو خدا کا نور ہے، ان کو خدا کیسے کہوں، وہ تو خدا۔ آج بہت سارے احباب کی خواہش تھی کہ کچھ اصلاحی گفتگو ہو، کچھ فلاحی گفتگو ہو، لیکن یہ سنی کانفرنس اس کے لیے نہیں ہے، یہ کانفرنس اس لیے کی گئی ہے تاکہ ہم پکے سنی بن کے رہیں۔
اور ہمیں دیکھنے والا یہ نہ کہے کہ یہ سننے والا سنی ہے، یہ کہے کہ یہ سنت والا سنی ہے۔ یہ بھی دعویٰ کرتے ہیں، یہ بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ سنی لوگ تو بہت بڑھا چڑھا کے کہتے ہیں، میں نے کوئی مبالغہ آرائی نہیں کی ہے، توجہ چاہوں گا، کیوں وہ تو خدا کا نور ہے، ان کو خدا کیسے کہوں، وہ تو خدا کا نور ہے، ان کو خدا کیسے کہوں، مانا خدا وہ ہے نہیں، پھر بھی جدا کیسے کہوں، مانا خدا وہ ہے نہیں، پھر بھی جدا کیسے کہوں۔ میں چن چن کے شعر پیش کروں گا، پوری ذمہ داری سے سنیے گا، کہ مانا خدا جب عشق محبوب خدا ہی زندگی کا نام ہے۔ جو لوگ اجمیر شریف گئے ہیں، those who already visited India and mashallah become a part of عرس غریب نواز، انشاءاللہ they will enjoy more than those people who didn't see it، لیکن جو لوگ یہیں بیٹھے بیٹھے پورا اجمیر سینے میں لے کے گھوم رہے ہیں، میں ان کی بھی توجہ چاہوں گا۔ دیکھا ہوگا آپ نے on the dome, white dome جو غریب نواز کا ہے، اس پہ لکھا ہوا ہے ہذا حبیب اللہ مات فی حب اللہ، یہ وہ اللہ کا وہ پیارا ہے جو اللہ کی محبت میں پیارا ہو گیا، مر گیا۔ لیکن میں نے اپنا تطفل پیش کیا ہے، علماء بیٹھے ہیں، توجہ چاہوں گا، کہ جب عشق محبوب خدا ہی زندگی کا نام ہے، پھر کوئی عشق مصطفیٰ میں مر گیا کیسے کہوں، پھر کوئی عشق مصطفیٰ میں مر گیا کیسے کہوں۔ اس واقعے کو ذہن میں رکھیے گا کہ مقام غدیر خم ہے، نبی کا ہاتھ ہے، علی کا ساتھ ہے، سامنے صحابہ کی مبارک جماعت ہے، انوار و تجلیات کی برسات ہے، کفار و مشرکین کی گھات ہے، عرش پر فرشتوں کی بارات ہے۔ اب تو کہہ دیں واللہ کیا بات ہے، زبان نبوت سے علی کی ولایت کا اعلان ہو رہا ہے، وہ اعلان آپ نے سنا ہے، شعر میں دیکھیے گا، توجہ چاہوں گا، اس قول من کنت، یہ ہے نا من کنت مولا فہذا علی مولا، توجہ چاہوں گا، کہ اس قول من کنتوں نے آقا سب پہ ظاہر کر دیا، اس قول من کنتوں نے آقا سب پہ ظاہر کر دیا، مولا علی کا جو نہیں وہ آپ کا کیسے کہوں، مولا علی کا جو نہیں وہ آپ کا کیسے کہوں۔ ابھی میں موبائل میں دیکھ رہا تھا قبلہ شاہ صاحب کی گفتگو، تھوڑا سا میں نے سنا، علم غیب کے حوالے سے بھی بات کی تھی، مجھے حیرت ہوتی ہے کہ کافروں کو پتا تھا کہ نبی اسی کو کہتے ہیں جسے غیب کی خبر ہو، یہ بخاری تک پڑھ لے گئے انہیں پتا نہ چلا، توفیق ہی نہیں ہے معلوم کرنے کی۔ یہ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ، اللہ پاک کا ارشاد ہے، اے محبوب آئی ٹاٹ یو وچ یو ڈیڈنٹ نو، میں نے وہ آپ کو سب سکھا دیا جو آپ نہیں جانتے تھے، تو نہ جاننے کی لسٹ آپ بنا لو، میرے رب نے مصطفیٰ کو سکھا دیا۔ یہ جو ماں ہے، مائے موصولہ، جس کا مطلب ہوتا ہے جو، واٹ ایور یو ڈونٹ نو آئی ٹاٹ یو، واٹ ایور، اس میں جو ایک عمومیت ہے، جو استغراقی رنگ ہے اس ماں میں، اس پہ توجہ چاہوں گا، علماء کی بھی پوری زندگی کے ساتھ، کہ ماں لم تکن تعلم کی ماں
کا بس ذرا دیکھو عموم مالم تک تعلم کی ماں کا بس ذرا دیکھو عموم کس نے دیا کس نے دیا سب کو پتا کتنا دیا کیسے کہوں کس نے دیا سب کو پتا کتنا دیا کیسے کہوں. آئیے ایک حاضری کا بھی شعر سن لیجئے کہ مانا کہ میں جرم و خطا میں ہوں بڑا پھر بھی شاہ تیرے کرم تیری عطا سے بھی بڑا کیسے کہوں تیرے کرم. مقتا سماعت کر لیں کہ سن کر صدا جاؤ ککی در پہ تیرے آیا غنور کس طرح اس نے ظلم کو خود پہ کیا کیسے کہوں. Now, without any further delay, please, with honesty and love, recite Durood-e Pak. Allahumma salli ala Sayyidina Mawlana Muhammadin wa ala ali Sayyidina Mawlana Muhammadin kama tuhibbu wa tarda bi an tusalli alayhi salatun wa salaman alayka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuch jalse hote hain aur sunniyon mein hote hi rehte hain, jalse bhi hote hain, conferences bhi hoti hain. کچھ کا حال یہ ہے کہ جلسہ ہے لیکن جلسہ برائے جلسہ ہے, بس جلسہ ہو گیا, لنگر کھا لیا, بات ختم ہو گئی. مجھے بڑی خوشی ہے کہ آج میں بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ یہ صرف کانفرنس برائے کانفرنس نہیں ہے, یہ برائے مقصد ہے, اور اسی کے تحت ہمارے مہمانوں کو مضامین بھی بتائے. میں بھی آیا تو مجھ سے بھی کہا حضرت آپ کو اس پہ بولنا. حضرت قبلہ شاہ صاحب کو جو عنوان ملا الحمدللہ اس پہ مجھے پورا یقین ہے نبھایا ہوگا. مجھ سے پیشتر میرے بھتیجے عزیز القدر سید محمد حسینی میاں نے اپنے مضمون کو پورا نبھایا, اور بھی جو آئے سب نے نبھانے کی کوشش کی. مجھ سے یہ کہا گیا حضرت آپ اس باپ کے بیٹے ہیں جو کفر کے سینے میں کھڑا ہو کر کے اسلام کا جھنڈا بلند کر دیتا ہے, تو آپ کو کوئی ایسی ویسی ایسا ویسا مضمون نہیں دینا ہے. آپ کو ہم آپ سے عقیدہ سننا چاہتے ہیں کیونکہ زمانہ بڑا خراب ہے. کچھ لوگ برین واشنگ کرنے کے لیے گلی گلی گاؤں گاؤں کاؤں کاؤں کرتے رہتے ہیں, اور وہ یہ باور کرانے کی کوشش کرتے ہیں کہ سنیت نام ہے میلاد کا, سنیت نام ہے فاتحے کا, سنیت نام ہے عرس کا, سنیت نام ہے نیاز کا. یہ سنیت کی پہچان ضرور ہے, لیکن کوئی ساری زندگی میلاد نہ پڑھے مگر حضور سے محبت کرتا ہے سنی ہے. ساری زندگی کسی مزار پہ نہیں گیا لیکن حضور کے نام پہ جان دینے کو تیار ہے سنی ہے. ساری زندگی اس نے کسی جلوس میں شرکت نہیں کی لیکن حضور کے لیے اپنا تن من دھن قربان کیے ہوئے ہے تو وہ بولیے سنی ہے. تو اب جب وہ سنی ہے تو پھر کیوں سنی ہے, اس کی آئیڈیالوجی کیا ہے, عقیدہ کیا ہے؟ اس حوالے سے مجھ سے کہا گیا کہ حضرت مسئلہ حاضر و ناظر اور ساتھ ہی ساتھ علم غیب, قدرت و اختیار, اور جیسا وقت رہا ویسا آپ بیان کیجئے گا. اسی حوالے سے میں نے ایک بڑی مخصوص آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا. ترجمہ اگر آپ کو سمجھ میں آ گیا تو انشاءاللہ کسی ترجمانی کی ضرورت نہیں پڑے گی. اللہ کی مہربانی ہوگی تو انشاءاللہ بھوک چاہے جتنی لگی ہو سمجھنے میں آسانی ہوگی, اور جب آپ کو آسانی ہوگی تو پھر انشاءاللہ انہیں بہکانے میں پریشانی ہوگی. پہلے اس نورانی کو جھیلیے پھر بریانی کو جھیلیے گا. ماشاءاللہ مسکرایا تو صحیح.
ہمارے یہاں تو اچھے دن کا لوگ انتظار کر رہے ہیں، یہاں تو اچھا دن آج نظر آ گیا۔ آئیے جب مسکرا کے فریش ہوئے ہیں تو ترجمے پہ غور کریں۔ ارشاد ربانی، النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، نبی مومنین کی جان سے زیادہ قریب ہے، he's so nearest in the life of believers، جان سے زیادہ قریب، جان اتنی قریب ہے کہ نظر نہیں آتی۔ اب سوچو حضور کتنے قریب ہیں جو ہماری جان سے زیادہ قریب ہیں۔ ایک معنی تو اس کا یہ ہے جس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے حضور شیخ الاسلام نے یہ شعر بھی کہا کہ جو میری جان سے زیادہ قریب ہیں مجھ سے، انہیں میں ڈھونڈ رہا ہوں، مجھے ہوا کیا ہے۔ تو جان سے زیادہ قریب، یہاں اولا بمانہ اقرب کے ہے، سو نیئر، سو نیئرسٹ۔ ایک معنی اور بھی ہے اور وہ یہ ہے کہ اولا بمانہ اثمن یا اہم کے ہے، جیسے النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، مینس نبی مومنین کی جان سے زیادہ قیمتی ہیں، اہم ہے، جان اتنی قیمتی ہے کہ ہم کسی کو دینے کو تیار نہیں۔ اب سوچو حضور کتنے قیمتی ہیں جو ہماری جان سے زیادہ قیمتی ہیں۔ ایک معنی اس کا اور بھی ہے اور وہی قابل غور ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لے کے امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ تک، سب کا یہی مسلک و مشرب رہا، اسی معنی کو سب نے ترجیح دی، اور وہ کیا کہ نبی مومنین کی جان کے مالک ہیں۔ کیا ہیں؟ بولیے زور سے، کیا ہیں؟ ہی از دا ماسٹر آف یور لائف، آنر آف یور لائف۔ اسی لیے تو اسلام میں خودکشی کرنا حرام ہے، کیونکہ ہم نے اپنی جان کو اپنا سمجھ لیا، وہ تو مصطفیٰ کی امانت ہے۔ توجہ چاہوں گا، یہاں اولا بمانا مولا کے ہے۔ انشاءاللہ اگر وقت نے اجازت دی تو میں سب کو سمیٹوں گا، بڑی تیزی سے، ایک دم فاسٹسٹ وے سے مجھے گزرنا ہے۔ پہلے معنی کی طرف آئیے کہ نبی مومنین کی جان سے زیادہ قریب ہے۔ از دیئر اینی ون who has seen his life, his جان by his own eyes؟ کسی نے دیکھا ہے جان کو؟ نہیں دیکھ سکتے۔ آج کل کے چھوکرے نوجوان ڈرگس اور الکوہل پینے والے کہتے ہیں وہ دیکھو میری جان جا رہی ہے، اگر ایسا بولے تو آمین کہہ دینا تاکہ چلی جائے جان۔ اب اتنا ٹائم گزر گیا ہے، ہنساؤں گا نہیں تو سناؤں گا کیا؟ مسکرا کے جب فریش ہوئے تو آئیے میں آپ کو دکھاتا ہوں جان کہاں ہوتی ہے۔ ایک کانٹا اگر چبھ جائے پاؤں میں، درد ہوتا ہے کہ نہیں؟ فیلنگ ہوتی ہے نا، پاؤں میں چبھ جائے، ہاتھ میں چبھ جائے، بلیٹ لگ جائے چہرے پہ تو درد ہوتا ہے، کوئی اگر تھاپڑ لگا دے تو درد ہوتا ہے، مار دے تو درد ہوتا ہے، سوئی چبھ جائے تو بہت درد ہوتا ہے۔ درد کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ وہاں جان ہے۔ توجہ چاہوں گا، میں ذرا جان سمجھانا چاہ رہا ہوں، وہاں کیا ہے؟ جان ہے۔ انگلی میں چبھ ہو تو درد ہوگا کیونکہ جان ہے، ہاتھ میں چبھ ہو تو درد ہوگا کیونکہ جان ہے، جسم کے کسی آل پارٹس آف باڈی کہیں بھی ٹچ کرو تو احساس ہوگا کیونکہ وہاں جان ہے۔ لیکن اگر اپنا بال کاٹو، نیل کاٹو، ناخن کاٹو، پتہ چلے گا درد ہوگا؟ نہیں، کیونکہ وہاں جان، بولیے، نہیں ہے۔ تو درد وہی ہے جہاں جان ہے، احساس وہی ہے جہاں جان ہے، فیلنگس وہی ہے جہاں جان ہے۔ ہمیں جب جان اتنا قریب کہ ایک ہی وقت جسم کے ہر حصے میں موجود، ہمیں جب اس کی قربت کا، اس کے نیئر ہونے کا یہ حال کہ ٹاپ ٹو باٹم ہر جگہ جان موجود، تو پھر وہ مدینے والا مصطفیٰ وہ ہم سے کتنا قریب جو ہماری جان سے زیادہ قریب ہے۔ ایک ایگزامپل اور دے دوں، کیونکہ اکارڈنگ ٹو دا ایٹموسفیئر واٹس ہیپننگ اوور دیئر اسپیشلی ان کینیڈا، تاکہ بالکل دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے۔ 15-20 فٹ دور اگر کوئی انسان کھڑا ہے
جیسے ادھر عمر ہیں سامنے, عامر ہیں, یہ سب بیٹھے ہوئے لڑکے. اب میں اگر عمر قادری کو پکاروں تو کہوں گا, اردو میں کہوں گا, اے عمر یہاں ہو, ہے نا. اسی کو عربی میں کہوں گا, یا عمر تعال. انگلش میں کہوں گا ذرا منہ گول کر کے, او عمر کم ہی ہے. ہندی میں, ہے عمر پدھاریے. دس فٹ دور ہے, بیس فٹ دور ہے, توجہ رہے, تیس فٹ دور ہے, تو ہم یا کہہ کے پکارتے ہیں, اے کہہ کے پکارتے ہیں, او کہہ کے پکارتے ہیں. ان کو ذرا سمجھاؤ, جنہوں نے مصطفیٰ کی آل کا دامن چھوڑ کر سعودیہ کے ریال کا دم بھرنا شروع کیا ہے, ان جاہلوں کو سمجھاؤ کہ جب دس فٹ, بیس فٹ, تیس فٹ کھڑے انسان کو ہم یا عمر یا عامر کہیں, کوئی بدعت نہیں, تو اس مصطفیٰ کو یا رسول اللہ کیوں نہ کہیں جو ہماری جان سے زیادہ قریب ہو. نبی قریب ہے, اور جو جتنا قریب ہوتا ہے اتنا حبیب ہوتا ہے. وہ ہماری جان سے زیادہ قریب ہے, اسی لیے تو جان سے زیادہ حبیب ہے. میں کیا بتاؤں, وقت اجازت نہیں دے رہا, میں بس ایک تصویر کا تیسرا رخ پیش کرنے جا رہا ہوں. اسی غایت قرب کی وجہ سے, کیونکہ بہت قریب ہیں, سو نیئر, سو نیئرسٹ, اسی قربت کی وجہ سے حضور کے جسم کا سایہ نہ تھا, لا ظل لہ. آقا علیہ السلام کے جسم کا جو نہ مانے کی سایہ نہ تھا, سمجھ جاؤ اس نے کچھ بھی پڑھا ہو لیکن کچھ آیا نہ تھا, کیونکہ حضور کے جسم کا سایہ نہ تھا. امام ربانی مجدد الف ثانی حضرت شیخ احمد سرہندی نقشبندی فاروقی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں اپنے مکتوبات میں کہ آقا علیہ السلام کے جسم کا سایہ اس لیے نہیں تھا کیونکہ ایک چیز ہوتی ہے لطافت اور ایک ہے کثافت. اس کو یوں بھی سمجھ لیں, ایک ہے سافٹنیس, ایک ہے ہارڈنیس. فار ایگزامپل, میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو آواز منہ سے نکل رہی, کمنگ آؤٹ فروم دا ماؤتھ. میرا منہ نہیں نکل رہا ہے, وہ آواز نکل رہی ہے. تو منہ کثیف ہوتا ہے, منہ ناک کے نیچے ہے, دو گال کے بیچ میں کیا ہے, ماؤتھ ہے, ہے نا. اللہ کا احسان ہے اس نے یہاں منہ دیا, اگر نہ ہوتا تو ہم کسی کو منہ دکھانے لائق نہ ہوتے. لیکن میں نے آپ سے بات کی, تم یہ بات, یہ زبان سے بات نکل رہی ہے, زبان نہیں نکل رہی ہے. زبان اس لیے نہیں نکلی کیونکہ زبان ہے ہارڈ لیکن آواز ہے سافٹ, اور اتنی سافٹ کہ میرے منہ اور مائک کے بیچ میں آواز ہے مگر نظر نہیں آ رہی ہے. توجہ چاہوں گا, اللہ کرے سمجھ میں آ جائے. یو کانٹ سی دا وائس, یو کین ہیئر دا وائس. آواز سن سکتے ہو, دیکھ نہیں سکتے کیونکہ آواز لطیف ہے, منہ کثیف ہے. ایسے ہی آنکھ کا حال ہے, آنکھ جہاں ہے وہیں ہے, لیکن میں آپ کو دیکھ رہا ہوں تو میری آنکھ نکل کے نہیں جا رہی ہے, نظر جا رہی ہے. کیا جا رہی ہے؟ اور جہاں تک نظر ہے وہاں, جہاں تک اثر ہے وہاں تک نظر ہے, جو جتنا دور تک دیکھ لے. تو نظر سافٹ ہے, آنکھ ہارڈ ہے. ایسے ہی جسم ہارڈ ہوتا ہے, سایہ سافٹ ہوتا ہے, توجہ چاہوں گا, لطیف ہوتا ہے. سایہ اتنا لطیف ہوتا ہے کہ کوئی اپنے سایہ کو اگر اپنے پاؤں سے مارے, سایہ شکایت نہیں کرے گا میدان محشر میں, کیونکہ وہ لطیف ہے. اتنا لطیف کی زوال تک آپ کے برابر ہے اور اثر تک پہنچتے پہنچتے ڈبل ہو جاتا ہے. آپ اگر 6 فٹ کے ہیں تو سایہ 12 فٹ کا ہو جاتا ہے, کیونکہ وہ لطیف ہے, گھٹتا بھی ہے بڑھتا بھی ہے. اور سایہ کا مزاج یہ ہے کہ سایہ جسم سے زیادہ لطیف ہوتا ہے. تو توجہ چاہوں گا آگے سے لے کے پیچھے تک, ہمارے جسم کا سایہ, کیونکہ ہمارا جسم کثیف ہے, سایہ لطیف ہے. حضور کے جسم کا سایہ اس لیے نہیں کیونکہ اگر سایہ ہوتا تو پیکر پاک مصطفیٰ سے زیادہ لطیف ہوتا. توجہ رہے, حضور کے جسم سے زیادہ لطیف ہوتا. اور جب کارخانہ قدرت نے
اپنے محبوب کے پیکر سے زیادہ سافٹ اور لطیف چیز بنائی ہی نہیں تو پھر جسم کی کیا مجال کہ وہ لطیف ہوتا. اسی لیے حضور کے جسم کا سایہ یہی وجہ ہے میرے دوستو کہ سب چھوڑ دیتے ہیں حضور نہیں چھوڑتے. قربت کا حال دیکھو کیسے حاضر و ناظر ہیں, کس طرح حاضر و ناظر ہیں. ایک صحابی رسول کی نماز جنازہ حضور نے پڑھائی, کاندھا دیا اور صحابہ لے کے اسے جنت البقیع گئے, دفنایا گیا, مٹی ڈالی جا رہی, منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتن اخرى, یہ کہہ کر کے مٹی ڈالی جا رہی. حضور نے بھی مٹی ڈالی اور اپنے راستے سے نکلنے لگے. اہل بیت والی گلی کی طرف حضور بڑھ رہے, ادھر قبر بن گئی, ادھر حضور باب البقیع تک پہنچے, ادھر قبر مکمل ہو گئی, ادھر حضور باب النساء کے قریب پہنچے کہ نکیرین کی آمد ہو گئی, ادھر حضور حجرہ عائشہ کے قریب ہیں, ساتھ میں صدیق اکبر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہما بھی ہیں, ادھر صحابی قبر میں نکیرین کے جلوے دیکھ رہا, ادھر حضور اپنا راستہ دیکھ رہا ہے کہ اچانک صحابی کی قبر میں ذات پاک مصطفیٰ کی جلوہ گری ہوئی. اب مصطفیٰ کا حاضر و ناظر ہونا دیکھ کہ ادھر صحابی اپنی قبر میں نبی کو دیکھ رہا ہے اور ادھر ابو بکر و عمر اپنے ساتھ نبی کو دیکھ رہا ہے. یہ اسی غایت قرب کی وجہ سے ہے. آپ ذرا غور کریں, کہاں حضور کا مدینہ اور کہاں یہ کناڈا, بیچ میں کتنے اوشین ہیں. پہلے تو انڈین اوشین, وہاں سے کراس کرو اٹلانٹک اوشین کراس کرو, پھر ایک اوشین امریکہ کے اندر آتا ہے اور کیریبین کا کچھ حصہ سب کراس کرنے کے بعد آپ ٹورنٹو پہنچو گے. کہاں مدینہ اور کہاں یہ کناڈا کا قبرستان. مومن گیا حضور قبر میں آئے کہ نہیں آئے, بولو ادھر والے بولو آئے کہ نہیں آئے. آئیں گے وہ سب کی قبر میں, پہچاننے والا پہچان لے گا. آئیں گے وہ سب کی قبر میں, پہچاننے والا پہچانے گا, جو نہیں پہچان, جو یہاں نہیں پہچانتا وہ وہاں نہیں پہچانے گا, اور وہی وہاں پہچانے گا جو یہاں پہچان رہا ہے. اسی لیے تو ان بچوں نے, یہ عمر و عامر نے اور ان کی پوری ٹیم نے یہ جلسہ کیا تھا کہ اب تو پہچان لو, اب تو پہچان لو. کسی نے روکا حضور کو آنے سے؟ نہ جدہ کی بلڈنگیں روک سکی, نہ مدینے مکے کے صحرا روک سکے, نہ امریکہ روک سکا, نہ کناڈا روک سکا, نہ انڈین اوشین روک سکا, نہ اسپیسیفک روک سکا, نہ اٹلانٹک اوشین روک سکا, نہ جنگل روک سکے, نہ صحرا روک سکے. ہم غریبوں کی قبر میں آقا آ گئے. تو ذرا ان کو سمجھاؤ, نہ سمجھیں تو تھوڑا پیار سے سمجھاؤ کہ جب حضور کو ہم غریبوں کی قبروں میں آنے سے, ہم غریبوں کی قبروں میں آنے سے انڈین اوشین اور اٹلانٹک اوشین نہ روک سکا, تو ہم غریبوں کے جلسے میں آنے سے انہیں کون روکے گا؟ تبھی تو ہم غلام کہتے ہیں سرکار بزم سج گئی ہے آ جائیے, سرکار سنی کانفرنس ہو رہی ہے آ جائیے, سرکار تقریریں ہو چکی, ایک باقی ہے آپ تشریف لے آئیے. بزم سجی ہے, ماحول گرم ہے, اللہ کا کرم ہے آقا آ جائیے. اور ادھر اندر سے آواز ہو رہی ہے, ارے میں تو تیری جان سے زیادہ قریب ہوں. آپ ذرا خیال کرو, کیفیت میں اتر کے دیکھو. اسی لیے اللہ پاک نے اپنے محبوب کو کیا فرمایا. اب میں دوسری طرف آ رہا ہوں کیونکہ کئی سیورل ٹاپک مجھے دیے گئے الگ الگ. میں چاہ رہا ہوں کہ یہ بات ایسی رہے جو موضوع سے ہٹی بھی نہ رہے اور سنیوں کے دل سے سٹی رہے. بالکل حضور کے بارے میں کیا فرمایا, اللہ پاک نے نعت پڑھی ہے, یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا. یا ایھا النبی, اے چھپی بات بتانے والے. آپ ذرا خیال کریں, النبی جو ہے یہ اردو ورڈ نہیں ہے, اٹس ناٹ اے پرشین ورڈ, even it's not a Latin words, it's a Arabic word. Nabi means a man who tells about those things which you don't know.
who talks about hidden things, غیب کی بات بتائے, secrets بتائے, اسی کو کیا کہتے ہیں بولیے, نبی کہتے ہیں. آپ سنیوں کی کتابوں کو اٹھاؤ, قرآن کا ترجمہ, اعلی حضرت کا ترجمہ دیکھو, محدث اعظم کا ترجمہ دیکھو, مولانا عبدالعزیز کا ترجمہ دیکھو, سید احمد کاظمی کا ترجمہ دیکھو, پیر کرم شاہ کا ترجمہ دیکھو, کسی سنی کا اٹھا اس نے نبی کا ٹرانسلیشن کیا, ان کا ترجمہ اٹھا کے دیکھو, چاہے اشرف علی تھانوی ہو, قاسم نانوتوی ہو, محمود الحسن دیوبندی ہو, ابو لولا مودودی ہو, کسی نے نبی کا ترجمہ نہیں کیا, بلکہ نبی کے نیچے نبی لکھا. معلوم ہے کیوں؟ کیونکہ انہیں پتا ہے کہ ہم تو حضور کے علم غیب کا انکار کرتے ہیں. اب اگر نبی کا ترجمہ ہم نے لکھ دیا تو لوگ کہیں گے تقریر کچھ اور, ترجمہ کچھ اور, یہ سپلٹ ہو جائے گا, کانفلکٹ پیدا ہو جائے گا. نہیں کرتے, میں کرتا ہوں. اے چھپی باتوں کو بتانے والے, اور سب سے زیادہ چھپی بات تو یہ ہے کہ اس نے اپنے رب کی پہچان کروائی, مصطفیٰ علیہ السلام نے اپنے رب کی پہچان کرائی, انہوں نے رب کی پہچان کرائی, رب نے محبوب کی پہچان کرائی, اور اس طرح کرائی کہ نہ اس پہچان کا کوئی جواب نہ اس پہچان کا کوئی جواب. تفصیل میں جانے کا موقع بالکل نہیں ہے, میں آ رہا ہوں شاہد پر کہ اے چھپی بات بتانے والے, ہم نے آپ کو گواہ بنا کر بھیجا, آئی سینٹ یو ایز اے آئی وٹنس, اور اتنا تو آپ جانتے ہیں کہ گواہ اسی کو کہتے ہیں جو موقع واردات پہ موجود ہو. جس کے سامنے مرڈر ہوا ہے وہی مرڈر کی گواہی دے گا. کورٹ کے اندر مقدمہ چل رہا ہے قتل کا, گواہ کو لایا گیا, جج نے پوچھا یو ور دیئر وین دی ہیپننگ ہیز بین ڈن, جب یہ سب ہوا, واقعہ ہوا, تم تھے؟ اس نے کہا معاف کرنا, میں 5 منٹ لیٹ پہنچا, آئی کوڈنٹ سی. گواہی اس کی مانی جائے گی؟ الٹا جج کہے گا جب وہاں 5 منٹ لیٹ پہنچے تو یہاں 5 منٹ پہلے کیوں آئے ہو, عدالت کو مس گائیڈ کرنے آئے ہو. نہیں مانی گئی اس کی گواہی, کیونکہ وہ موقع واردات پہ حاضر, بولو, نہیں تھا, حاضر نہیں تھا. ایک شخص آدھا گھنٹہ پہلے سے موجود تھا, ہاف این آور بیفور, اسی کے سامنے سب کچھ ہوا, مرڈر ہوا, خون بہا, لیکن ہی واز بلائنڈ, کوڈنٹ سی. گواہی دے پائے گا؟ حاضر تو ہے لیکن ناظر نہیں ہے. توجہ چاہوں گا, حاضر ہے لیکن, بولیے, ناظر نہیں ہے, دیکھ نہیں پا رہا, کانٹ سی. اسی لیے اعلی حضرت نے جب شاہد کا ترجمہ فرمایا تو یوں فرمایا, اے محبوب, اے غیب کی خبر دینے والے, ہم نے آپ کو حاضر و ناظر بنا کے بھیجا. کیونکہ گواہ اسی کو کہتے ہیں جو حاضر بھی ہو ناظر بھی ہو. 29 رمضان کو ہمارے علماء کا, ائمہ کا کیا حال ہوتا ہے, مولانا شمیم آپ کو تو ایکسپیرینس ہوگا, لوگ آتے ہیں نا گواہی دینے, ہم نے چاند دیکھا, امام صاحب بیٹھے ہیں, مغرب کا وقت ہو گیا, گواہ آیا, امام صاحب اعلان کر دیجئے, چاند ہو گیا. امام صاحب نے کہا, اچھا کیا آپ نے دیکھا؟ ہیو یو سین بائی یور اون آئی؟ نو نو نو, آئی ہیونٹ سین, ایکچولی آئی جسٹ ہرڈ. او, آپ نے سنا ہے تو پھر یار میں سننے تھوڑی نہ بیٹھا ہوں, جائیے. 15 منٹ کے بعد پھر دو گواہ آئے, او امام صاحب اعلان کر دیجئے, چاند ہو گیا, دا مون ہیز بین شائٹن, چاند ہو گیا. امام صاحب نے کہا, اچھا آپ نے بھی دیکھا ہے کیا؟ کہ نہیں حضور, دیکھا نہیں, وہ ٹی وی میں سنا ہے. پھر موڈ خراب ہو گیا, پھر 15 منٹ کے بعد سنا ہے, پھر 15 منٹ کے بعد سنا ہے, عشاء کا وقت ہو گیا. امام صاحب بھی چاہ رہے تھے کہ چاند ہو جاتا تو اچھا تھا, کم سے کم آج تراوی بچ جاتی, لیکن مرتا نہ کرتا, من نہ پڑا. ہو گیا 10 بج گیا, 10 o'clock, عشاء نماز اینڈ تراوی بوتھ ہیز بین ڈن. مؤذن آئے, بوڑھے تھے بیچارے, امام سے کہا, امام صاحب, اف یو گیو می پرمیشن ٹو کلوز دا ڈور دین آئی کین کلوز اینڈ ول سلیپ. وائی؟ بیکاز لاٹ آف پیپل کمنگ, دے اونلی ہرڈ دا نیوز, دے ہیون سین دا مون, سو یو آلسو سلیپ اینڈ آئی ول سلیپ ٹو, پلیز لیٹ می سلیپ اینڈ پلیز لیٹ می کلوز دا ڈور آف ماسک. امام صاحب سیڈ, نو, if you are needy of sleep you can go, I will wait till I think there will be someone who will come with the shahada, with the tasdeeq of moon. Main intezar karunga, shayad koi dekhne wala aa jaye. Aur yahi hua, after half an hour, 10 o'clock, half past 10 ek aaya,
امام صاحب اعلان کر دیجئے چاند ہو گیا. امام صاحب نے پوچھا اچھا کیا آپ نے بھی سنا ہے, کیونکہ بالکل بیٹھے بیٹھے بور ہو گئے تھے امام صاحب, کیا آپ نے بھی are you also heard, کیا آپ نے بھی سنا ہے؟ کہا نو نو, آئی ایم آئی وٹنس, آئی ہیو سین بائی مائی اون آئیز, میں نے سنا نہیں میں نے دیکھا. جیسے ہی دیکھا سنا امام صاحب کھل اٹھے چمک اٹھے, امید کی کرنیں جگمگانے لگی. کہا جب سن دیکھا ہے تو ادھر آئیے. اسے بسکٹ بھی کھلا رہے ہیں, چائے بھی پلا رہے ہیں, خاطر بھی کر رہے ہیں, کیونکہ دیکھ کے آیا ہے, اور جو دیکھ کے آتا ہے عزت اسی کو ملتی ہے. سب کچھ اسے دیا جا رہا ہے. اس کے بعد پھر ایک کاغذ نکالا, کتاب القاضی ال القاضی کے تقاضے پورے کیے, کچھ جینوئن سوال کیے, دیکھا ہے تو کب دیکھا ہے, کس ٹائم دیکھا ہے, کتنی دیر تک دیکھا ہے, کتنا بڑا دیکھا ہے, کلاؤڈی تو نہیں تھا, ڈسٹی تو نہیں تھا, ہیزی ویدر تو نہیں تھا. جب بالکل کنفرم ہو گئے کہ مین ہو کم ہی ہے سین, تب جا کے لکھا اور مؤذن کو بلایا اور کہے چچا بہت جلدی تھی آپ کو دروازہ بند کرنے کی نا, ناؤ یو کین کلوز دا ڈور بیکاز دا شہادت ہیز بین ڈن, دا گواہی دا آئی وٹنس ہیز بین ڈن, گواہی ہو گئی, دروازہ بند کر دو. دروازہ بند ہو گیا, امام صاحب بھی نیند کی گولی کھا کے سو گئے, اس یقین کے ساتھ کہ آج سحری میں نہیں اٹھنا ہے, سیدھے فجر میں اٹھنا ہے اور انشاءاللہ عید پڑھنا ہے. مگر ان کی قسمت اچھی نہیں تھی. رات کو مڈ نائٹ میں 1 o'clock in the morning ایک شخص آیا, ہی واز جسٹ ناکنگ دا ڈور کٹ کٹ. امام صاحب واز سلیپنگ ویری ڈیپلی, ہی واز ہیئرنگ دا ناک ان ہز ڈریم. پھر دین ہی ریئلائز نو سمبڈی کیم اینڈ ناکنگ دا ڈور, کوئی آیا ہے جو دروازہ کھٹ کھٹا رہا ہے. آنکھ کو ملتے ہوئے ہاتھ میں ڈنڈا لے کر کہ کہیں کتا اتا نہ ہو, ڈنڈا لے کے آگے بڑھے اور دروازہ کھولا تو ایک شخص کھڑا تھا. کہا امام صاحب میک اعلان, اعلان کر دو. کہا کس بات کا؟ کہا چاند ہو گیا. چاند ہو گیا وہ تو میں کر چکا ہوں, آئی آلریڈی ڈن. نہیں میں کہہ رہا ہوں چاند ہو گیا, تم کہہ رہے ہو کیا تم نے بھی دیکھا ہے؟ کہ نہیں حضور میں نے سنا ہے. کیا کہا؟ تو نیند تو برباد ہو چکی تھی امام صاحب کی. اٹھایا ڈنڈا, دنا دن, اوہ یو آر یو ناؤ بیکم اے اینیمی آف مائی ریسٹ, تم میرے نیند کے دشمن. ابے جب سنا ہے تو اس وقت کیوں نہیں آیا جب سننے والے آ رہے تھے؟ اب تو دیکھنے والے نے گواہی دے دی. ناؤ دا ڈور آف موسک کلوزڈ, دیر از نو نیڈ آف اینی آئی وٹنس, دا گواہی ہیز بین ڈن کمپلیٹلی کمپریہنسولی. وائی ڈیڈ یو کم ٹو ویک می اپ ان دا مڈل مڈ نائٹ؟ اس وقت کیوں نہیں آئے جب سننے والے آ رہے تھے؟ بلا تشبیہ, بلا تشبیہ, اللہ نے اپنی وحدانیت کو منوانے کے لیے, اپنی الہیت کی پہچان کروانے کے لیے, اپنی ربوبیت کا سکہ منوانے کے لیے, اپنے وحدہ لا شریک ہونے کو منوانے کے لیے, اپنے عذاب سے ڈرانے کے لیے, اپنی جنت کی خوشخبری سنانے کے لیے, اپنے بندوں کو ہدایت کے پاتھ پر پہنچانے کے لیے, اللہ نے کم و بیش نیئر اباؤٹ 124,000 انبیاء اور مرسلین نیئر اباؤٹ اس نے بھیجے, تو سب نے رب کی گواہی دی. حضرت آدم آئے اپنی قوم سے کہا اے لوگوں کہہ دو لا الہ الا اللہ, ما لا الہ الا اللہ. لوگوں نے پوچھا اے آدم کیا آپ نے اللہ کو دیکھا ہے؟ کہا نہیں میں نے سنا ہے, I heard it. حضرت موسیٰ حضرت ابراہیم آئے کہا لوگوں کہہ دو لا الہ الا اللہ. لوگوں نے پوچھا او ابراہیم have you seen Allah, he replied no I heard. حضرت موسیٰ نے کہا میں نے سنا ہے, بات کیا ہے, دے ذات کو نہیں دیکھا ہے, میں نے سنا ہے. جناب داؤد نے کہا میں نے سنا ہے, حضرت سلیمان نے کہا میں نے سنا ہے, جناب اسماعیل نے کہا میں نے سنا ہے, اسحاق نے کہا میں نے سنا ہے, یعقوب نے کہا میں نے سنا ہے, یوسف نے کہا میں نے سنا ہے, زکریہ نے کہا میں نے سنا ہے, یحییٰ نے کہا میں نے سنا ہے, ایوب نے کہا میں نے سنا ہے, شعیب نے کہا میں نے سنا ہے. جناب عیسیٰ اپنی قوم سے کہا اے لوگوں کہہ دو لا الہ الا اللہ. لوگوں نے پوچھا او سن آف مریم, اے مریم کے بیٹے کیا آپ نے بھی اللہ کو دیکھا ہے؟ کہا نہیں میں نے سنا ہے. لیکن جب 12 ربیع النور کی صبح صادق میں عرش کی آنکھوں کا تارا, جگ کا دلارا
آقا ہمارا احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ روحی فدا نے اس دنیا میں قدم رکھا اور 40 سال کے بعد after 40 years he made an اعلان in front of disbelievers and kuffar Makkah and he said oh kuffar Makkah oh my قوم oh my community say la ilaha illallah they replied oh prophet are you also heard he said no I am eyewitness I never heard I have seen Allah subhanahu wa ta'ala میں نے دیکھا ہے توجہ چاہوں گا میں نے دیکھا جیسے ہی حضور نے فرمایا میں نے دیکھا ہے قدسی فرشتوں میں اعلان ہو گیا اللہ رب العزت نے اعلان فرمایا او مائی اینجلس او مائی فرشتے ناؤ آئی ایم گوئنگ ٹو کلوز دا ڈور آف پروفیسی ناؤ آئی ایم گوئنگ ٹو کلوز دا ڈور آف میسج because there is no need of any prophet to come to introduce me because shahadat has been done by my beloved Muhammad sallallahu alaihi wasallam ab main darwaze ko band karne ja raha hu ab tak isliye khula rakha tha kyunki log sun sun ke tawajjuh chahunga sun sun ke gawahi de rahe the ab band kar do kyunki dekhne wale ne meri gawahi de di wahan masjid ka darwaza band hua جب دیکھنے والا آیا یہاں نبوت کا دروازہ بند ہوا جب دیکھنے والا آیا کم و بیش 1200 سال 1250 سال کے بعد پنجاب کے قادیان میں ایک صاحب پیدا ہوئے یہ میرا تیسرا موضوع ہے جس کی طرف میرے آرگنائزرز نے اشارہ کیا تھا پنجاب کے قادیان میں ایک صاحب پیدا ہوئے ماں باپ نے نام غلام احمد رکھا تھا لیکن بڑھ کر امام احمد بننے لگا اور پہلے اس نے یہ دعویٰ کیا ہی کلیم دیٹ آئی ماد اللہ ہاؤ کین آئی نقل کفر کفر نباشد اس نے کہا میں عیسیٰ ہوں آئی ایم اے جیزس ماد اللہ عیسیٰ ہوں چوتھے آسمان سے آ رہا ہوں پنجابی لوگوں قادیانی لوگ تھے گرداسپور آس پاس کے لوگ کہا مرزا صاحب اتنا لمبا پھینک دیا کہ ہم لپیٹ بھی نہیں پا رہے کہاں عیسیٰ کہاں تو ڈال نہیں گلی ڈال نہیں گلی تو پھر کہا اچھا یہ نہیں گلی تو دوسرا کلیم آئی ایم مہدی دا امام آخر الزمان میں مہدی ہوں قیامت سے پہلے جو آخری امام آئیں گے ماذا اللہ وہ میں ہوں جتنے پنجابی تھے سب نے کہا یہ تو اور لمبی پھینک دی اتنا تو ہم جاہل بھی جانتے ہیں کہ مہدی جو ہیں وہ سید ہوں گے تو جاٹ ہے تو کہاں سے یہ ہوگا جب یہ بھی نہیں چلی تو ایک دن کہہ دیا میں اللہ کا نبی ہوں کیا کہا میں اللہ کا نبی ہوں سنیوں نے پوچھا جب اتنا بڑا دعویٰ تو پنجاب قادیان کے لوگوں نے پوچھا مرزا صاحب اتنا بڑا دعویٰ آپ کہہ رہے ہو لا الہ الا اللہ انی نبی اللہ کیا آپ نے اللہ کو دیکھا ہے کہ نہیں دیکھا تو نہیں سنا ہے کیا کہا زور سے بولو تب تک سنیوں نے ڈنڈا اٹھایا وہ ڈنڈا جس میں مہر علی کی گرش تھی وہ ڈنڈا جس میں جماعت علی کا رنگ تھا وہ ڈنڈا جس میں حجت الاسلام کی ترنگ تھی وہ ڈنڈا جس میں محدث اعظم کے خطابت کا رنگ تھا وہ ڈنڈا جس میں امام احمد رضا کی فکر بسی تھی اور پیٹنا شروع کیا اور کہا بدبخت ابے جب سن کے آیا ہے تو اس وقت کیوں نہیں آیا جب سننے والے آ رہے تھے اب تو دیکھنے والے مصطفیٰ نے گواہی دے دی اے محبوب ہم نے آپ کو آپ گھبرائیں نہیں میری نظر گھڑی پر بھی ہے اور اس سہانی گھڑی پر بھی ہے اے محبوب ہم نے آپ کو شاہد یعنی آئی وٹنس بنا کے بھیجا مطلب حاضر بھی بنا کے بھیجا اور یہ بھیجا اگر آپ کے بھیجے تک پہنچ جائے تو جس کام کے لیے مجھے بھیجا گیا ہے وہ آپ کے کام آ جائے میں اپنے چوتھے ٹاپک کی طرف آ رہا ہوں یہ بھیجنا کیا ہے بھیجنے کے لیے 3 چیزوں کا ہونا بڑا ضروری ہے ایک بھیجنے والا
دوسرا آنے والا، تیسرے پانے والے۔ جیسے مجھے انڈیا سے بھیجا گیا تو ایک ہے جس نے مجھے بھیجا، نورانی آنے والا اور آپ لوگ پانے والے۔ تو بھیجنے میں تین چیزیں ہونا ضروری ہے۔ چلو ایک آسان سا مثال دے دوں، یہ کتنی فنگرز ہیں؟ ہاؤ مینی؟ تھری۔ یو کین سی آل تھری فنگرز ناٹ لکس لائک ایکول، دا اپر ون از اے بگر دین دا مڈل ون، دا مڈل ون سلائٹلی بگر دین دا باٹم ون، چھوٹی والی سے بڑی، بیچ والی بڑی، بیچ والی سے بڑی والی بڑی۔ تو اب اوپر والی جو ہے اس کو سمجھیں بھیجنے والی، توجہ رہے، بیچ والی آنے والی اور نیچے والی پانے والی۔ تینوں کی خاص بات یہ ہے کہ تینوں ایک دوسرے سے الگ ہیں، اور ملا دو تو مل بھی جائیں، الگ کرو تو، اگر کوئی نیورولوجیکل ایشو نہیں ہے انگلی میں تو نہ ملانے میں دقت نہ ہٹانے میں دقت، ہے نا؟ کلیئر ہے کہ نہیں؟ از دیٹ کلیئر؟ اس میں جو سب سے اوپر والی، شاہ صاحب دیکھیے گا، سب سے اوپر والی اس کی شان یہ ہے کہ وہ بیچ والی سے ملتی ہے لیکن نیچے والی سے نہیں، نیچے والی بھی بیچ والی سے ملتی ہے لیکن اوپر والی سے، سمجھ میں آ رہا؟ یعنی یہ جو بیچ والی ہے دا موسٹ سگنیفیکنٹ فنگر، اس کا کانٹیکٹ ڈوئل ہے، ہی کین میٹ دا اپر ون اینڈ دا باٹم ون بوتھ اینڈ سم ٹائم ٹوگیدر۔ ایسے بھی مل سکتی ہے، ایسے بھی مل سکتی ہے اور ایسے بھی مل سکتی ہے، تو بیچ والی کا کنیکشن اوپر والی سے بھی ہے اور نیچے والی سے۔ ہاں اگر یہ نیچے والی سوچے کہ میں چھلانگ لگا کے جمپ کر کے اوپر والی سے ملوں، تو جب تک بیچ والی سے نہیں ملے گی اوپر والی سے ہے، بلا تشبیہ، کیونکہ اللہ اوپر نیچے سے پاک ہے، ولم یلد ہے ولم یولد ہے، بے نیاز ہے، میں صرف سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، بلا تشبیہ۔ خدائے بزرگ و برتر نے، خدائے بزرگ و برتر نے نیچے والوں کی گائیڈنس کے لیے ایک بیچ والا بھیجا، اللہ کرے سمجھ میں آ جائے، ایک بیچ والا بھیجا، اور اسے بیچ میں کیوں رکھا؟ تاکہ سب سمجھ جائیں کہ محبوب بیچ میں ہیں، یعنی رب اور سب کے بیچ کی کڑی ہیں۔ اب تو سمجھو کہ نہ وہ رب کی طرح ہیں نہ سب کی طرح، بیکاز ہی از ان دا مڈل، تو یہ نہ رب کی طرح ہے نہ سب کی طرح۔ گویا رب نے محبوب کو بیچ میں رکھ کر یہ پیغام دیا کہ اے مصطفیٰ، ہم نے آپ کو بیچ میں اسی لیے رکھا تاکہ مجھ سے لیتے رہو، میرے بندوں کو دیتے رہو۔ قرآن مجھ سے لو بندوں کو دو، ایمان مجھ سے لو بندوں کو دو، فرضیت زکات مجھ سے لو بندوں کو دو، فرضیت حج مجھ سے لو بندوں کو دو، روزہ مجھ سے لو بندوں کو دو، اخلاق مجھ سے لو بندوں کو دو، ورا مجھ سے لو بندوں کو دو، جود و نوال مجھ سے لو بندوں کو دو، فضل و کمال مجھ سے لو بندوں کو دو، حسن و جمال مجھ سے لو بندوں کو دو، جود و نوال مجھ سے لو بندوں کو دو۔ اے محبوب، ہم نے بیچ میں آپ کو اسی لیے رکھا تاکہ عظمتیں مجھ سے لو بندوں کو دو، برکتیں مجھ سے لو بندوں کو دو، نعمتیں مجھ سے لو بندوں کو دو، رفعتیں مجھ سے لو بندوں کو دو۔ اسی لیے تو بیچ میں رکھا تاکہ آپ کو، توجہ، آپ کو جو چاہیے وہ مجھ سے لیتے رہو، اور اے میرے بندوں تمہیں جو چاہیے وہ مصطفیٰ سے لیتے رہو۔ تبھی تو امام اہل سنت اعلی حضرت مجدد دین و ملت، حقانیت کی شان، سنیوں کی جان، احمد رضا خان علیہ الرحمت و رضوان نے کفر کے تابوت پر آخری کیل ٹھوکتے ہوئے جب اپنا عقیدہ بیان کیا تو عرض کیا کہ یا رسول اللہ، وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہمتن کرم بنایا، ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستھا بتایا، ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستھا بتایا۔ تو مصطفیٰ کڑی ہیں، اور جو کڑی ہوتا ہے اسی کی ذات بڑی ہوتی ہے۔ ہی از دا میڈیٹر، دا بگیسٹ میڈیٹر۔ اف یو وانٹ ٹو پلیز آل مائٹی اللہ دین یو ہیو ٹو پلیز ہولی پروفیٹ فرسٹ۔ کیوں؟ کیونکہ ہم اللہ کو چھو ہی نہیں سکتے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہیز گیون اس، ہی ہیز بلیسڈ
us with the five source of knowledge to identify, to recognize anything else. For example, if you want to know about the color of this roof, you have to look at the roof. If you want to know about the taste of biryani, you have to taste. If you want to know about who is talking, who is saying something, whether he or she, you have to hear. Allah ne hame panj indriyan, five source of knowledge diya hai jinke zariye hum kisi cheez ko pehchante hain. Ye mic thick hai ki soft hai, chhua to pata chala. Mic khushboodar hai ki badboodar hai, sungha to pata chala. To ye five source of knowledge. Hum Allah ko chhu nahi sakte. Can you touch? No. Use dekh nahi sakte, sun nahi sakte, chakh nahi sakte, uska idrak nahi kar sakte. To phir uski marzi pe kaise chale? Aur aaye hain usi ki marzi pe jeene ke liye. Because we born under the will of Allah, we will die inshallah under the will of Allah. So when you know that we born under the will of Allah, we will die under the will of Allah, so why are you applying your own will in between arrival and departure? So say as a mu'min that I will stay in this world under the will of Allah. But how, who will tell you about the will of Allah? You have no direct connection with Almighty Allah. So how can you recognize, how can you identify Allah's will? The Holy Prophet told you, if you want to please Almighty Allah, you have to know the liking of Almighty Allah. If you want to please Sayyid Muhammad Noorani, then you have to serve the food according to my will, not your liking, according to my desire. You cook the food, chicken, mutton, biryani. Ab udhar biryani, idhar noorani. Dekha to ho gayi pareshani. Aisa nahi ki khana achha nahi tha. One of the most delicious recipe you have cooked for me, to please me. But I didn't please, because you never know about my liking. That's why Umar bhai asked me before my arrival, Hazrat, what are you going to eat? Because we don't know what you like. I said, if you want to please me, don't cook chikna, mutton, khama. Mujhe dal khila dena. Roti khila dena. Saag agar de diya takreer se pehle, tab to I'll be on fire. Inshallah. Mujhe jitna sada khilaoge, dua utni zyada hogi. Ye kisne bataya? Maine bataya. Because he got a connection direct to ask me. लेकिन अगर इनका डायरेक्ट कनेक्शन मुझसे ना होता तो फिर ये उससे पूछते जो मेरे करीब है. शाह साहब, आप हुजूर शेखुल इस्लाम की खिदमत में रहे, वाली गाजी मिल्लत की खिदमत में रहे, आप साहिब तरीकत हैं, आप अपने पीर खाने के बारे में आपसे बेहतर कौन जानेगा? आप बताइए नूरानी मियाँ को क्या पसंद है. शाह साहब बताते, जो हाशमी मियाँ को पसंद है वही नूरानी मियाँ को भी होगा. लेकिन डायरेक्ट कैसे जानते? तवज्जो चाहूंगा, लेट मी टेल यू इन उर्दू, बिकॉज यू कैन नॉट राइम इन सच अ वे इन इंग्लिश. बिला किसी तशबीह के जिंदगी के साथ देखिएगा कि जिस तरह मेहमान को राजी करने के लिए मेहमान की पसंद जानना जरूरी है, ऐसे ही रहमान को राजी करने के लिए रहमान की पसंद जानना जरूरी है. मेहमान की पसंद उसने बताया जो मेहमान के करीब है, रहमान की पसंद उसने बताया जो रहमान के करीब है. और जो करीब है वही हबीब है. मेरे दोस्तों, नबी ने फरमाया अल्लाह को राजी करना है तो पत्थरों की पूजा मत करो, अल्लाह डजंट लाइक. अल्लाह को राजी करना है तो सितारों की पूजा मत करो, अल्लाह डजंट लाइक. अल्लाह को राजी करना है तो आरती मत उतारो, पहाड़ों पे चढ़ करके साधना मत करो, अल्लाह डजंट लाइक. अल्लाह को राजी करना है तो कुफरिया शिरकिया काम मत करो, अल्लाह डजंट लाइक. अल्लाह को राजी करना है तो अल्कोहल मत पियो, अल्लाह डजंट लाइक. अल्लाह को राजी करना है तो माँ बाप का दिल मत दुखाओ, अल्लाह डजंट लाइक. अल्लाह को राजी करना है तो उलमा की खिदमत के खिलाफ ना खड़े हो, अल्लाह डजंट लाइक. अल्लाह को राजी करना है तो किसी सैयद का दिल मत तोड़ो, अल्लाह डजंट लाइक. अल्लाह को राजी करना है तो घंटे मत बजाओ, नमाज पढ़ो, अल्लाह को पसंद है. रोजा रखो, अल्लाह को पसंद है. हज करो, अल्लाह को पसंद है. जकात दो, अल्लाह को पसंद है. माँ बाप की खिदमत करो, अल्लाह को पसंद है. बच्चों के हुकूक पूरे करो, अल्लाह को पसंद है. सुन्नी जलसे करो, अल्लाह को पसंद है. मस्जिदें बनाओ, अल्लाह को पसंद.
پسند ہے، علماء کی عزت کرو، اللہ کو پسند ہے، احترام کرو سادات کا، اللہ کو پسند ہے، ارے نماز پڑھ مگر جماعت کو نہ دیکھ، مجھے دیکھ، صلو کما رأیتمونی اصلی، سجدہ ویسے ہی کرو جیسے میں کرتا ہوں، رکوع ویسے ہی کرو جیسے میں کرتا ہوں، قیام ویسے ہی کرو جیسے میں کرتا ہوں، اگر تجھے حج کرنا ہے تو پچھلی امتوں کی نقل مت کرو، طواف ویسے ہی کرو جیسے میں کرتا ہوں، منا مزدلفہ عرفات میں ویسے ہی رکو جیسے میں رکتا ہوں، اور سن اگر تجھے روزہ رکھنا ہے تو صرف بھوکا مت رہ بلکہ سحری کر جیسے میں کرتا ہوں، افطار کر جیسے میں کرتا ہوں، ارے کر کے تو دیکھ، جب تو ایسا کرے گا تو میری سنت بھی ادا ہوگی، مولا کی عبادت بھی ادا ہوگی۔ اور بہت کچھ اس حوالے سے کہا جا سکتا تھا لیکن پانچ منٹ میں آپ کال لے سکتا ہوں، ہاں بائی یور پرمیشن، بیکاز ناؤ اسٹل اب ایک گھنٹے سے کم رہ گیا مغرب میں اور ابھی اثر پڑھنا ہے، تو میں پانچ سے چھ منٹ میں آئی ایم جسٹ ناؤ گوئنگ ٹو کنکلوڈ دی انٹائر لیکچر۔ نبی مومنین کی جان سے زیادہ قیمتی، قیمت دیکھنی ہے تو مقام غدیر کے والی کو دیکھ، ابو بکر صدیق کی صداقت میں دیکھ نبی کتنے قیمتی۔ ابھی آپ نے سنا وہی جو ٹکڑا میں نے شاہ صاحب کا دیکھا تھا کار میں، حضرت فرما رہے تھے ثانی اثنین اذ ہما فی الغار، پورا منظر میں دہرانا نہیں چاہتا، صرف یہ اشارہ کر دوں کہ کافروں نے میٹنگ کیا ندوے کے اندر، دار الندوے میں، کہ حضور کو معاذ اللہ قتل کرنا، حضور اپنے گھر میں ہیں اور اکیلے نہیں، ساتھ میں علی ہیں، کون ہے زور سے بولو، مولا علی وہیں لیٹے ہوئے ہیں۔ حضور کے پاس وحی آئی، جبریل امین نے کہا کہ حکم ہو گیا اللہ کا، آپ ہجرت کے لیے نکل جائیے، آپ کا یار غار ابو بکر آپ کا انتظار کر رہا۔ سرکار اپنے بستر سے اٹھے، علی کو اٹھایا، مختصر میں عرض کر رہا ہوں، علی سے کہا علی اللہ کا حکم ہو گیا ہے مجھے جانا ہے، تم میرے بستر پہ آرام کرو، سو گے تم لوگ سمجھیں گے سو میں رہا ہوں، میں نے تجھے اس لیے اٹھایا کیونکہ میرے پاس کافروں کی امانتیں، یہ کافر بھی ابو لہب ابو جہل اینڈ کمپنی بھی عجیب، اپنے گھر والوں پہ ان کو بھروسہ نہیں ہے، مجھ پہ بھروسہ ہے، مجھ پہ ایمان نہیں لائے، مگر مجھ سے زیادہ آنیسٹ اور ایماندار کسی کو سمجھتے بھی نہیں، انہوں نے مجھ پہ بھروسہ کیا ہے، اے علی میں تجھ پہ بھروسہ کرتا ہوں، ان امانتوں کو اپنے پاس رکھو، سو جاؤ، صبح جب اٹھنا جن کی امانتیں ہیں بانٹنا، پھر مدینے آ کے ملنا۔ مولا علی سلپ ڈیپلی، وین ہی ووک اپ ہی سیڈ ٹوڈے I slept very deeply. انی نمت تلک اللیلہ ما نمت من قبل قط، اس رات میں اتنی گہری نیند سویا کہ پوری زندگی میں ایسی نیند ہی نہیں آئی۔ ہمارا تو ایکسپیرینس یہ ہے کہ اگر مڈ نائٹ میں دو پولیس والے ڈنڈا لے کے دروازہ ناک کریں تو صرف چچا نہیں گھر کے بچے کی بھی آنکھ کھل جائے گی، پولیس آئی کیوں آئی، وردی دیکھا تو چہرے پہ زردی آ گئی، لیکن جرأت حیدر کو سلام، اس لیے نہیں کہ میں علی کا بیٹا ہوں تو بول رہا ہوں، جرأت حیدر کو سلام۔ موت کی زد میں شیر خدا کا بستر اور فرما رہے میں اتنی گہری نیند سویا کہ پوری زندگی میں ایسی نیند ہی نہیں آئی۔ عشق نے پوچھا علی کچھ آپ کو ہو جاتا تو آپ کی جان بھی تو جا سکتی تھی، جواب آیا سن ارے جان ہی تو جاتی، میرا مصطفیٰ میری جان سے زیادہ قیمتی، میرا مصطفیٰ میری جان سے زیادہ قیمتی۔ سو گئے، کہا میں اتنی گہری نیند سویا کہ پوری زندگی میں نہیں آئی۔ پوچھنے والے نے پوچھا کہ حضور اس کا راز کیا ہے، یو سلپ سو ڈیپلی وائی؟ سرکار مولا علی نے مسکرا کے فرمایا اس لیے کیونکہ میری زندگی کی گارنٹی نبی نے لے لی تھی۔ گارنٹی اس کو اردو میں کہتے ہیں ضمانت، کیا نبی نے لے لی؟ کہا وہ کیسے؟ کہا حضور نے فرمایا اے علی سو جا، صبح اٹھنا، امانتیں بانٹنا، پھر مدینے آنا، میں سمجھ گیا اٹھنے کے لیے سونا ضروری ہے، مدینے تک جانے کے لیے زندہ رہنا ضروری، میں سمجھ گیا کہ ابو طالب کے بیٹے کو
مگر آج کی رات نہیں آئے گی کیونکہ میری زندگی کی ضمانت نبی نے لے لی. اب بہت تیزی کے ساتھ میں اپنے والد صاحب کا ایک تبرک دے رہا ہوں جو اس واقعے پر میرے والد گرامی شہنشاہ خطابت غازی ملت نے ایک تبرک قوم کو دیا ہے. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ میں ان کے جملوں کا امین بھی ہوں اور ان کا فطری جانشین بھی ہوں, اس لیے کہہ رہا ہوں. حضرت نے کیا نقطہ نکالا اسے سنو. فرماتے ہیں کہ جس کی ضمانت, توجہ, پلیز کنسنٹریٹ یور مائنڈ اینڈ ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ واٹ آئی ایم سیئنگ, جس کی ضمانت نبی لے لے وہ علی ہوتا ہے علی, اور جس کی ضمانت علی لے لے وہ ولی ہوتا ہے ولی. ادھر حضور نکل گئے, ادھر دوسرا یار منتظر ہے. صدیق اکبر رضی اللہ تعالی نے جب دیکھا کہ قدمین شریفین پتھر پہ پڑ رہے ہیں اور پتھر پہ نشان پڑتے جا رہے ہیں تو عرض کیا, آقا کریم آپ پر میرے ماں باپ قربان, کافر آپ کا پیچھا کر رہے ہیں اور آپ کے قدم کے نشان انہیں ان کی نشاندہی کر دیں گے. اس لیے حضور میری یہ حیثیت تو نہیں ہے لیکن میں خواہش ہے آپ میرے کاندھے پہ آپ سوار ہو جائیں, اس پر قدم ناز رکھ کر کے آپ سوار ہو جائیں, میں آپ کو اٹھا کے غار ثور تک لے جاتا ہوں. حضور نے انکار نہیں کیا کہ اے ابو بکر ایسا نہیں, ایسا نہیں. حالانکہ ایک موقع اور تھا حضور نے انکار کیا تھا, یہاں انکار حضور نے نہیں کیا. جب فتح مکہ ہوئی اور حضرت علی اور حضور دونوں اندر گئے خانہ کعبہ میں تو بڑے بڑے بت تھے, ٹکا ٹک ٹکا ٹک سارے بتوں کو توڑا. ایک بت ذرا اوپر تھا تو حضور نے کہا یہ تو بڑا اوپر ہے. مولا علی نے فرمایا, عرض کیا حضور آپ میرے کاندھے پہ آ جائیں, کھڑے ہو جائیں اسے مار دیں. حضور نے فرمایا نہیں علی, نہیں, تم نہیں اٹھاؤ گے مجھے, میں تمہیں اٹھاؤں گا. توجہ چاہوں گا, میں تمہیں اٹھاؤں گا. اب ذرا غور کرے قسمت علی پر میرے ماں باپ قربان, دوشے پیمبری نے ولایت کے بوجھ کو اٹھا لیا اور یہ منظر دیکھ کر غلامان علی جھوم اٹھے. عرض کیا اے علی تیرے مقدر کو سلام, ہم سمجھ گئے کہ جس علی کو نبی نے اٹھایا ہو کسی میں اتنی مجال نہیں کہ اس علی کو جھکا سکے. تفصیل میں جانے کا موقع نہیں ہے لیکن یہاں جب صدیق اکبر نے عرض کیا تو حضور نے انکار نہیں کیا, حضور کو اٹھا لیا ابو بکر نے. یہ شان ابو بکر ہے میرے دوستو, اٹھانا تھا. توجہ چاہوں گا, دیکھیں کتنے لوگ اس نفسیاتی کیفیت میں اترنا چاہ رہے ہیں. اٹھانا تھا کہ غلامان ابو بکر بھی جھوم اٹھے, جھوم اٹھے, کیونکہ ابو بکر ہیں بکر سے ہیں, ہر چیز میں جلدی کرتے ہیں, اس میں بھی نہیں چوکے, اٹھا لیا. غلام جھوم اٹھے اور دل پر ہاتھ رکھ کے کہا اے ابو بکر, بڑا ذمہ دار جملہ بول رہا ہوں حضرت, دیکھیے گا پیر صاحب, اے ابو بکر تیری قسمت کو سلام, ہم سمجھ گئے کہ جس ابو بکر نے حضور کی ظاہری زندگی میں بارے نبوت اٹھایا ہو کسی میں اتنی مجال نہیں کہ اس ابو بکر کے سامنے بارے خلافت اٹھا سکے. مختصر دو منٹ میں بات کو فنش کر رہا ہوں. اوپر گئے غار دیکھا, غار ہے نا, غار پہ بہت سنا ہوگا, میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا, بڑا گندا تھا. آج کل کا مرید ہوتا, آج کل کا اگر مرید ہوتا پیر صاحب کے ساتھ تو کہتا پیر صاحب پہلے آپ, تاکہ جو گڑبڑ سڑبڑ ہے بھوت جنات آپ جھیلو بعد میں میں جاؤں. لیکن جب مرید اپنے پیر کی مراد بن جاتا ہے اور ثانی سنین کا تاج سر پہ رکھ لیتا ہے, ان اللہ معنا کی خوشخبری سن لیتا ہے, تو پھر وہ اپنے پیر کو پہلے نہیں جانے دیتا, وہ خود جاتا ہے. حضور ماپ نہیں, سرکار میں پہلے جاؤں گا, دیکھوں تو صحیح کہ یہ غار آپ کے لائق ہے بھی کہ نہیں, کسی تفصیل میں جانے کا موقع نہیں, یہ ہے کہ نہیں. اندر گئے تو گندگی بھری,
مینگنی ہے, چھپکلی کی مینگنی, کبوتر کے انڈے, اللہ جانے کیا کیا ہے, کب گھونسلے ہیں چڑیوں کے, غار ہے تو سوراخ بھی ہیں. صدیق اکبر نے اپنا عمامہ شریف اتارا, اسے لائی کے سوئی پر جھاڑو کی طرح بنایا, پورے غار کو چمکا دیا. اس کے بعد جو ہولز تھے ان کو بھرنے کے لیے اپنا کپڑا پھاڑ پھاڑ کے سارے سوراخ ہولز کو فل کر دیا. ایک سوراخ باقی تھا, کپڑا ختم ہو گیا, اس پر پاؤں رکھ دیا اور اندر ہی سے آواز دیا, سرکار آ جائیے, یہ غلام آپ کا بلا رہا ہے حضور, آ جائیے, غار آپ کے لائق ہو گیا. اچھا ایک بات بتاؤ, پورے مجمع سے پوچھ رہا ہوں, سب سے پوچھ رہا ہوں, یہ لاسٹ مومنٹ ہے, ایمانداری سے دل پہ ہاتھ رکھ کے بتانا, آپ لوگوں میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں جو اپنے سینے میں حضور کو بلانا چاہتے ہیں, اپنے دل میں, سب ہیں, آل آف یو, الحمدللہ, ادھر بھی علماء میں سبھی ہیں, گرا لیجیے. تو پھر ایک کام کرو, پہلے حضور کو نہیں, پہلے ابو بکر کو بلاؤ, توجہ جا, پہلے ابو بکر کو بلاؤ, ارے انہیں آنے تو دو, جب وہ اندر آئیں گے تو تیرے سینے میں بدعقیدگی کے جتنے جال ہیں انہیں صاف کریں گے, جتنی بے حیائی کی مینگنیاں ہیں انہیں کلیئر کریں گے. مشاجرات صحابہ میں الجھ کر تم نے امیر معاویہ کو جتنا کچھ کہا ہے اس کی صفائی کریں گے. جب تیرا سینہ بالکل پاک ہو جائے گا تو تجھے نہیں اندر سے ابو بکر کہیں گے, آقا آ جائیے, مومن کا سینہ پاک ہو گیا. عشق نے لیکن پوچھ لیا, کیونکہ اندر سانپ تھا, اندر سانپ تھا, اس نے کاٹا, تفصیل میں جانے کا موقع نہیں, کاٹا, ہم لوگ ہوتے تو پیر ہٹا لیتے. وہ سمجھ گئے ڈینجر ہے تو اور ٹائٹ کرو, اور ٹائٹ کرو, اسے رخ ودوہا نہیں دیکھنے دینا ہے, زلف ملبلیل نہیں دیکھنے دینا ہے. اور ٹائٹ کیا تو سانپ ہے, اس نے بری طریقے سے کاٹنا شروع کیا تو سرکار نے دیکھا, مالک یا آخی, کیا ہوا تم؟ کہا حضور کوئی کیڑا ہے تنگ کر رہا ہے. کہا کیڑا نہیں ہے, تو عاشق ہے, وہ بھی ایک عاشق ہے, وہ صرف دیدار چاہتا ہے, دیکھ کے چلا جائے گا. یہی ہوا, اس نے دیکھا, دیکھ کے چلا گیا. سرکار نے لعاب دہن ابو بکر کے زخم پہ رکھا, ٹھیک ہو گیا. لیکن عشق نے پوچھا, توجہ چاہوں گا, عشق نے پوچھا, اے ابو بکر, اتنا بڑا خطرہ, یہ بھی کوئی عشق ہے؟ ارے سانپ تھا, اگر زہر آپ کے بدن میں چلا جاتا تو, آپ کو کچھ ہو جاتا تو؟ عشق ابو بکر نے جواب دیا, چپ, ارے جان ہی تو جاتی, جان تو میں جانے جانا پہ قربان کر چکا ہوں, قربان کر چکا ہوں, کیونکہ میرا نبی میری جان سے زیادہ قیمتی ہے, اور نبی مومنین کی جان کے مولا بھی ہیں. کیا ہے؟ ریمبر دس پوائنٹ, مولا بھی ہیں. ان شاء اللہ تعالیٰ کبھی موقع رہا تو مولا کیوں ہے اسے مولا علی کا بیٹا بتائے گا, اور پوری شان سے بتائے گا, اگر خاموش رہوں میں تو ہی سب کچھ ہے, جو کچھ کہا تو تیرا حسن ہو گیا محدود. وآخر دعوانا ان الحمدللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, علماء اہل سنت, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. وقت